السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ رات کے وقت میں جھاڑو لگانا اور اسی طرح رات کے وقت کے اندر آئینہ دیکھنا کیسا ہے؟ دن یا رات میں کسی بھی وقت کے اندر جھاڑو لگانا یا دن یا رات میں کسی وقت میں آئینہ دیکھنا منع نہیں ہے. لوگوں نے اپنی طرف سے یہ بات سمجھ رکھی ہے کہ رات میں جھاڑو نہیں لگانا چاہیے یا یہ کہ رات کے وقت کے اندر آئینہ نہیں دیکھنا چاہیے. اور بھی بہت سی باتیں ایسی ہیں جو اغلاط العوام میں سے ہیں, حالانکہ یہ سب باتیں غلط ہیں. جس وقت ضرورت ہو اس وقت جھاڑو لگا سکتے ہیں, جس وقت ضرورت ہو اس وقت آئینہ دیکھ سکتے ہیں. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر من آمال.